बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे इस चैनल में खुशामदीद। मेरे दादाजी जिन्नात के बहुत बड़े आमिल थे। वो जिन्नात को अपने काबू में रखने के माहिर थे। बहुत से जिन्नात इनके मोक्कल थे और दादाजी ने एक किस्म की जिन्नात पर हुकूमत की थी। अगर मैं ये कहूँ कि बहुत सारे जिन्नात मेरे दादाजी की गुलामी करते थे तो ये गलत नहीं होगा। मेरे दादाजी जिन्नात पर हुक्मरानी करते थे। इनके एक हुक्म के पीछे जिन्नात दौड़े चले आते थे। दादाजी इनसे अपनी हर ख्वाहिश पूरी करवा लेते थे। लेकिन बहुत देर बाद दादाजी को इस बात का पता चला कि जिन्नात एक चीज़ से बहुत डरते हैं। इस चीज़ से बचने के लिए वो करोड़ों रुपया दे देते हैं। और दादाजी को जब इस चीज़ का पता चला और उन्होंने इस चीज़ का फ़ायदा उठाया, वो क्या चीज़ थी मैं आपको बताती हूँ। मेरा नाम रिदा है और मैं एक 19 साल की जवान लड़की हूँ। मैं अपने दादाजी के साथ इस पहाड़ी इलाके में रहती हूँ। मेरे माँ बाप का इंतकाल कुछ अरसा पहले एक सड़क के हादसे में हो गया था। जब वो इस्लामाबाद से यहाँ एबटाबाद आ रहे थे तो रास्ते में एक खतरनाक मोड़ मुड़ते हुए इनकी गाड़ी काबू से बाहर हो गई और वो गाड़ी समेत खाई में गिर गए। इस वक्त चूंकि सर्दी का मौसम था और बर्फबारी भी हो रही थी, इसलिए मौका पर रेस्क्यू की टीम नहीं पहुंच सकी, जिसकी वजह से ज़्यादा खून बह जाने के बायस इन दोनों का इंतकाल हो गया। बाद में जब अगले दिन रेस्क्यू की टीमों ने इनको वहाँ से निकाला तो दोनों की लाशें बर्फ़ से नीली पड़ चुकी थी। मैं इस वक्त सिर्फ 15 साल की थी। मेरे लिए ये सदमा एक बहुत बड़ा सदमा था। मैं मैट्रिक के पेपर देने वाली थी। अम्मी अब्बू के इंतकाल के बायस मैंने मैट्रिक के पेपर भी नहीं दिए और एक लंबे अरसे तक मैं इस सदमे से बाहर ही ना निकल सकी। लेकिन मेरे अम्मी और अब्बू के इंतकाल के वक्त दादाजी ने मुझे एक बहुत अजीब बात कही जो आज भी मुझे याद है, और मैं जब भी इस बारे में सोचती हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। लेकिन मैंने दादाजी से आज तक इस बात के बारे में दोबारा बात नहीं की, वरना मैं इनसे इसके बारे में पूछना चाहती थी, लेकिन मेरी आज तक डर के मारे पूछने की हिम्मत ही नहीं हुई। दादाजी ने मुझसे कहा था कि तुम्हारे माँ बाप के इंतकाल की खबर मुझे पहले ही मिल गई थी और मैं तब तक सब्र कर चुका था, लेकिन क्योंकि इस कुछ करने का टाइम रहा ही नहीं था। दादाजी की ये बात मुझे बहुत अजीब लगी कि अम्मी अब्बू के इंतकाल की खबर इन्हें पहले कैसे हो गई, और अगर इन्हें इनकी खबर हो गई थी तो उन्होंने मेरे अम्मी अब्बू को रोका क्यों नहीं। आखिर ऐसी क्या वजह थी। मैं दादाजी से ये बात बार बार पूछना चाहती थी, लेकिन फिर ये सोच कर ना पूछ सकी कि अगर जवाब कुछ ऐसा हुआ जो मुझसे बर्दाश्त ना हो सका तो फिर मैं क्या करूँगी। जहाँ एबटाबाद में दादाजी का एक बहुत बड़ा होटल और कोठी है, बल्कि महल जैसा घर है। कोठी का नाम नासिब नहीं, दादाजी की बहुत जायदाद है। मैं यहाँ पर बहुत ऐश की ज़िंदगी गुजार रही थी। अम्मी अबू भी मेरे साथ यहीं पर रहते थे। दरअसल वो इस्लामाबाद किसी की शादी में शिरकत के लिए गए थे और वापसी पर ये हादसा हो गया। मेरा और तो कोई भी बहन भाई नहीं था। ना जाने क्या बात वजह थी। आज तक अम्मी अबू ने इस बात का जिक्र कभी किया ही नहीं। मुझे अम्मी अब्बू और दादाजी का बेपनाह प्यार मिला, लेकिन अब जब अम्मी और अब्बू बिछड़ गए तो मेरे लिए ज़िंदगी बहुत मुश्किल हो गई थी। मैं खुद भी मर जाना चाहती थी। अगर तो दादाजी मेरी ज़िंदगी में ना होते तो शायद मैं कब की खुदकुशी कर लेती, लेकिन सिर्फ दादाजी की बदौलत और इनके हौसले को देखते हुए मैं वापस ज़िंदगी की तरफ लौट आई। यूँ तो दादाजी का कारोबार होटल का था। यहाँ पे दादाजी का एक बहुत बड़ा नाम और नामी ग्रामी होटल था और दूर दूर से सयाह यहाँ पर ठहरते थे और हर वक्त होटल भरा रहता था। लेकिन दरे पर्दा दादाजी का जो असल कारोबार था, इससे इनके शायद बहुत ही करीबी चंद लोग ही वाकिफ थे। मेरे दादाजी जान जिन्नात के बहुत बड़े आमिल थे। वो जिन्नात को काबू में रखने का गुर जानते थे। मुझे पहले इस बात की खबर नहीं थी, लेकिन जिस दिन मुझे इस बात का पता चला उस दिन मैं बहुत खौफजदा हो गई थी और दादाजी से कदरे दूर हो गई थी। दादाजी की हकीकत भी एक रात अचानक ही मुझ पर खुल गई थी। दरअसल अम्मी अब्बू के मरने के बाद मुझे अक्सर रातों को डर लगता और मैं एकदम उठकर बैठ जाती। मुझे ऐसा महसूस होता था जैसे मैं खुद भी किसी खाई में गिर रही हूँ। मैं अपने आप को मरता हुआ देखती, लेकिन जब मैं नीचे गिरती तो वहाँ पर मैं नहीं बल्कि अम्मी अब्बू होते और इनके
खून आलूद चेहरे मुझे ख्वाब में आकर तंग करते तो मैं खौफजदा होकर एकदम उठकर बैठ जाती। उस रात भी कुछ ऐसा ही हुआ था। मैं सोने के लिए अपने बिस्तर पर चली गई। तकरीबन 10 बजे का वक्त होगा। मैंने कुछ देर एक किताब पढ़ी और फिर जब मुझे अच्छी तरह नींद आने लगी तो मैंने लाइट बंद करके किताब साइड पर रखी और सो गई। अभी मुझे सोए हुए कुछ देर ही गुजरी थी कि मुझे ऐसा लगा जैसे मेरा वजूद हवा में उड़ रहा है। मैं अपने आप को नीचे की तरफ गिरता हुआ महसूस कर रही थी। नीचे गिरते गिरते ही जब मैं एकदम जमीन पर आ लगी तो मैंने देखा कि वहाँ पर मेरे अम्मी अब्बू का मुर्दा वजूद पड़ा हुआ है। इनके सर से खून निकल रहा है और बुलंदी से गिरने के बाद सर फट के इसके अंदर का मगज बाहर निकला हुआ है। मैं जो खुद को समझ रही थी कि मैं मर गई हूँ, लेकिन दरअसल वो मैं नहीं बल्कि मेरे अम्मी अब्बू की लाशें थी। मैं इनकी लाशें देखकर एकदम खौफजदा हो गई और डर कर उठ बैठी। मुझे अब कमरे में हर तरफ खून ही खून दिखाई दे रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे इनकी लाशों की बदबू यहाँ कमरे में फैल गई है। मैं एकदम उठ कर बैठ गई, भागी और दादाजी के कमरे की तरफ चली आई, लेकिन कमरे से आती कुछ गैर मामूली आवाज़ों की वजह से मैं दरवाजे पर ही रुक गई। और जब मैंने थोड़ा सा दरवाज़ा खोलकर अंदर झांक कर देखा तो दादाजी किसी अमल में मसरूफ़ थे। इनके आगे कुछ मोमबत्तियाँ जली हुई थी जिन पे वो कुछ अमल कर रहे थे और इनके पास एक बदशक्ल और भयानक सूरत वाला आदमी खड़ा था। मैं घबरा गई, वापस मुड़ने लगी थी कि दादाजी कहने लगे, आओ बेटा अंदर आ जाओ। मैं वैसे तो खौफजदा हो गई थी लेकिन अंदर नहीं जाना चाहती थी। फिर भी दादाजी की आवाज़ पर मुझे अंदर जाना पड़ा और जब मैं अंदर दाखिल हुई तो अंदर से अजीब सी महक आ रही थी। शायद काफूर की महक थी, मुझे ठीक से याद नहीं, लेकिन वो महक बहुत तेज़ थी कि मैंने एकदम अपने नाक पर हाथ रख लिया। कमरे में हल्की हल्की से मोमबत्तियों की रोशनी थी, इसके अलावा कोई लाइट ऑन नहीं थी। मैं डरते डरते दादाजी के करीब चली गई। दादाजी ने मुझे अपने पास बैठने का इशारा किया। मैं वहाँ पर बैठी तो कुछ ही देर बाद दादाजी ने अपनी आंखें खोल कर मुझे देखा। उनकी आंखें इस वक्त सुर्ख लाल हो रही थी कि मैं इन्हें देखकर खौफजदा हो गई, लेकिन ना जाने इनकी आंखों में ऐसा क्या था कि मैं इनसे नज़र नहीं चुरा सकी। फिर दादाजी ने अचानक मुझसे पूछा, क्या डर गई थी? मैं हैरान हो गई और सिर्फ इस बात में सर हिला दिया, जी हाँ। तो वो कहने लगे, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर तुम बिल्कुल महफूज हो, बल्कि अगर यहाँ पे कोई ना भी हो तब भी तुम महफूज हो। दादाजी ने ये कहा तो मैं उलझन भरी नज़रों से इन्हें देखने लगी, लेकिन सवाल मेरा कदरे मुख्तलिफ था। मैंने इनके पास खड़े इस आदमी की तरफ इशारा करके कहा, दादाजी ये कौन है? इसे पहले कभी नहीं देखा। वो आदमी अब तक नज़रें झुकाए खड़ा था और बहुत ही मुअद्दब अंदाज में खड़ा था। मेरे पूछने पर दादाजी कहने लगे, ये मेरा मोक्कल है, तुम्हें इससे डरने की ज़रूरत नहीं है, ये हमारा गुलाम है। तुम इसे जो भी हुक्म दोगी वो ये मानेगा और इसे पूरा करेगा। दादाजी ने ये जब कहा तो मैं बहुत उलझन में पड़ गई और फिर पूछने लगी, गुलाम? मेरा गुलाम? लेकिन वो कैसे? ये है कौन? और फिर इसके बाद दादाजी ने कहा, इसने तो मेरे रोंगटे ही खड़े कर दिए। दादाजी कहने लगे, ये जिनजाद है और मेरा गुलाम है। जिन्नात के कबीले में बहुत सारे लोग मेरे गुलाम हैं, सब मेरे हुक्म के एक इशारे के मुंतज़िर रहते हैं। ये भी उनमें से एक है और इसका नाम कादिर है। दादाजी ने कहा तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैं गैर महसूस अंदाज में पीछे हट गई। दादाजी ने ये आप क्या कह रही हैं? मैंने खौफजदा अंदाज में पूछा तो वो कहने लगे, हाँ मैं सच कह रहा हूँ, ये सब मेरे गुलाम हैं। मैं इनका बहुत बड़ा आमिल हूँ, लेकिन ये सिर्फ भलाई के लिए काम करते हैं, कभी बुराई के लिए नहीं करते। और तुम्हें पता है, मैंने तुम्हें एक बार कहा था कि तुम्हारे माँ बाप के इंतकाल की खबर मुझे पहले हो चुकी थी। दादाजी ने मुझसे कहा तो मैंने इस बात में सर हिला दिया और सवालिया नज़रों से इन्हीं की तरफ देखने लगी। तो वो कहने लगे, वो खबर मुझे कादिर ने दी थी, इसी ने मुझे बताया था कि साहब और बीवी का एक्सीडेंट होने वाला है और वो दोनों मौका पर मर जाएंगे। लेकिन चूँकि इस वक्त हाथों से निकल गया था, इसलिए मैं कुछ ना कर सका। दादाजी मलूल अंदाज में कह रहे थे, लेकिन मैं हैरत से अपने दादाजी का ये रूप देख रही थी। मैंने आज तक इन्हें बहुत शफीक और मेहरबान पाया था। मुझे नहीं पता था कि वो जिन्नात के आमे हैं। मेरे नज़दीक तो वो एक बिजनेसमैन थे जो होटलिंग का काम करते थे, लेकिन ये जिन्नात वाला सिलसिला कहाँ से आ गया? मैं अब बहुत उलझ गई थी।
اسی لیے میں نے دادا جی سے معذرت کی اور کہا مجھے اب نیند آ رہی ہے، میں اپنے کمرے میں جانا چاہتی ہوں۔ اور پھر میں اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اپنے کمرے میں جا کر بھی مجھے سکون نہیں ملا۔ اب میرے دل میں ایک نئی الجھن پیدا ہو چکی تھی۔ مجھے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ دادا جی ایسے ہوں گے، لیکن اگر وہ یہ کام کرتے تھے تو کیوں کرتے تھے؟ اس سوال کا جواب میرے پاس نہیں تھا۔ اور کیا امی ابو کا وہ دادا جی کے اس کام کے بارے میں پتا تھا؟ میں بہت الجھ گئی تھی۔ مجھے اس سارے گھر سے اب خوف آنے لگا تھا، حالانکہ وہ گھر جو کل تک میرا اپنا تھا اور جس میں اڑتی پھرتی تھی، اب مجھے پرایا سا لگ رہا تھا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے سارے گھر پر جنات کا قبضہ ہے، جیسے ہر جگہ وہی پھر رہے ہیں اور مجھے دکھائی نہیں دے رہے۔ میں جدھر بھی نظر اٹھاتی مجھے یہی محسوس ہوتا کہ وہ 2 آنکھیں میری طرف دیکھ رہی ہیں۔ میں گھبرا گئی۔ اپنے کمرے میں نے ساری رات جاگ کر گزاری اور خوف کے مارے مجھے نیند نہیں آ سکی تھی۔ صبح جب میں کمرے سے باہر نکلی تو میرا ارادہ تھا کہ میں کچھ دیر کے لیے اپنی سہیلی گلے لالا کی طرف چلی جاؤں، لیکن جب میں ٹی وی لاؤنج میں آئی تو دادا جی سامنے ہی بیٹھے ہوئے تھے۔ میرا خیال تھا کہ اب تک وہ ہوٹل چلے گئے ہوں گے۔ ان کو دیکھ کر میں تھوڑا سہم گئی اور میں نے کانپتے لہجے میں انہیں سلام کیا۔ دادا جی نے سر کے اشارے سے جواب دے کر مجھے اپنے سامنے بیٹھنے کا کہا۔ میں صوفے کے کنارے پر ٹک گئی تو دادا جی کہنے لگے، کیا بات ہے ردا، تم رات سے کچھ خوفزدہ لگ رہی ہو۔ دادا جی کی گہری نگاہیں میرے وجود پر تھی اور مجھ میں اتنی ہمت ہی نہیں تھی کہ میں ان سے جھوٹ بول سکوں۔ اس لیے میں نے انہیں کہا، دادا جی دراصل مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ جنات کے حامل ہیں، اور پھر رات کو میں وہ سب کچھ دیکھ کر اور سن کر خوفزدہ ہو گئی تھی، اس لیے میں وہاں سے اٹھ گئی اور جب کمرے میں آئی تو مجھے اور زیادہ ڈر لگ رہا تھا۔ اسی وجہ سے ساری رات مجھے نیند نہیں آئی۔ تو دادا جی کچھ دیر چپ کر کے بیٹھے رہے اور پھر کہنے لگے، بیٹا ایسی بہت سی باتیں ہیں اور حقیقتیں ہیں جو اب تمہارے لیے جاننا بہت ضروری ہے، اس لیے میں چاہوں گا کہ تم کسی دن مجھے وقت دو اور ہم دونوں بیٹھ کر اس معاملے پر بات کریں۔ میں تمہیں ساری حقیقت بتانا چاہتا ہوں اور میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ تم یہ کام سیکھ لو۔ اب میرے بعد یہ کام تمہیں ہی کرنا ہے، ورنہ تمہارے باپ یہ کام کرتا، اب وہ اس دنیا میں نہیں ہے، اس لیے اب یہ تمہاری ذمہ داری بنتی ہے۔ دادا جی نے شفاف لہجے میں کہا تو میری ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑ اٹھی اور میں خاموش نگاہوں سے انہیں تکتی رہ گئی۔ نہ جانے وہ پہلے بھی ایسے تھے یا مجھے ابھی محسوس ہو رہا تھا۔ میں نے پہلے ان کا یہ انداز کیوں نہیں محسوس کیا؟ مجھے عجیب گھبراہٹ ہونے لگی، ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی میرا گلا دبا رہا ہے۔ میں ایک دم اٹھ بیٹھی اور دادا جی کو یہ بتا کر گھر سے نکل آئی کہ میں گلے نالا کی طرف جا رہی ہوں۔ دادا جی نے سر ہلا دیا، لیکن ان کی نگاہیں مجھے دیر تک اپنی پشت پر محسوس ہوتی رہیں۔ گھر سے باہر نکل کر میرا گلے نالا کی طرف جانے کو بھی دل نہیں کیا تو میں قریب بنے ایک چھوٹے سے پارک میں آ گئی۔ یہ پہاڑی کے اوپر ایک چھوٹا سا باغ سا بنا ہوا تھا اور جہاں پر بہت سکون تھا۔ یہ میری پسندیدہ جگہ تھی، اس لیے میں وہیں یہاں پر آ کر ایک پتھر پر بیٹھ گئی اور سوچنے لگی کہ زندگی نے کیسا بلٹا کھایا تھا۔ امی ابو کا اچانک انتقال اور پھر دادا جی کا یہ روپ، میرے لیے دونوں حقیقتوں کو قبول کرنا بہت مشکل ہو رہا تھا۔ بہت سارے سوالوں کے ناگ مجھے ڈس رہے تھے، ان کا جواب صرف دادا جی کے پاس تھا اور دادا جی وہ جواب دے بھی رہے تھے، لیکن وہ صرف اسی صورت میں ممکن تھا جب میں تسلی سے بیٹھ کر ان کی بات سنتی۔ لیکن ابھی میرے اندر اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں دادا جی کی بات سنتی۔ مجھے تو ابھی یہ حقیقتیں ہی ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ کچھ دن اسے ہی طرح گزر گئے تھے۔ روز رات کو دادا جی کو عمل کرتے ہوئے دیکھتی، گھر میں کافور کی بو پھیلی محسوس ہوتی اور کبھی مجھے اپنے ہی ماں باپ کی ناشوں میں سے بو محسوس ہوتی۔ ان کے پھٹے ہوئے سر اور بہتا ہوا خون میرے خواب میں آتا تو میں ڈر کر اٹھ بیٹھ جاتی۔ نہ جانے یہ خوابوں کا سلسلہ کب رکے گا۔ میں اب اس چیز سے بہت پریشان ہو چکی تھی اور پھر جب میں بالکل تنگ آ گئی تو ایک دن دادا جی کے پاس چلی آئی اور ان کے گلے لگ کر رونے لگی۔ دادا جی میرے پشت پر ہاتھ پھیر کر مجھے تسلی دیتے رہے اور پھر کہنے لگے، کیا ہوا بچے، تمہیں اتنی پریشان کیوں ہو، تم کیوں رو رہی ہو؟ دادا جی نے پوچھا تو میں نے دادا جی کو سب کچھ بتا دیا، کس طرح مجھے اپنے ماں باپ کی لاشیں نظر آتی ہیں
اور کس طرح ان کے پھٹے ہوئے سر اور بہتے ہوئے خون سے مجھے بو محسوس ہوتی ہے۔ میں یہ سوچ کر پریشان ہوتی ہوں۔ دادا جی چپ چاپ میری بات سنتے رہے اور جب میں بول بول کر تھک گئی تو پھر مجھے تسلی دے کر کہنے لگے، میں تمہیں سب کچھ بتانا چاہتا ہوں تاکہ تم حقیقت جان لو اور اسی کے مطابق تم اپنی زندگی کا فیصلہ کرو۔ دادا جی نے کہا تو میں نے سر ہلا دیا اور کہا ٹھیک ہے، آپ مجھے بتائیں آخر میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے اور یہ سب کیا ہے؟ میں صورتحال سے نکلنا چاہتی ہوں۔ میں نے دادا جی سے کہا تو دادا جی چند لمحے خاموش رہنے کے بعد بولے، یہ ان دنوں کی بات ہے جب میں ابھی صرف 10 سال کا تھا۔ میرے گھر میں کچھ ایسے واقعات ہونے لگے جو غیر معمولی تھے۔ میں اکثر رات کو ڈر کے اٹھ کر بیٹھ جاتا اور پھر کئی گھنٹے اسی طرح بیٹھا رہتا۔ مجھے ساری رات نیند نہیں آتی تھی، میرا دل گھبراتا رہتا اور میں پریشان ہوتا رہتا۔ ایک دن اسی طرح مجھے بیٹھا دیکھ کر میری امی میرے پاس چلی آئے۔ وہ مجھ سے پوچھنے لگی، کیا بات ہے بیٹا، تو اتنا پریشان کیوں ہے اور ایسے کیوں بیٹھا ہوا ہے؟ میں نے امی کو اپنی ساری حالت کے بارے میں بتا دیا۔ میری حالت کے بارے میں سن کر وہ بہت پریشان ہوئی اور کہنے لگی، مجھے پتہ ہے تیرے دل کو کیا بے چینی لگ گئی ہے۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ یہ سب کچھ تجھ تک آئے، میں اسے اپنے تک ہی ختم کر دینا چاہتی تھی، لیکن اب یہ معاملہ خراب ہو رہا ہے۔ میری امی نے عجیب سی باتیں کی، تب ہی میں انہیں حیرت سے دیکھتا رہا اور پھر پوچھنے لگا، آخر ایسی کیا بات ہے جو آپ خود تک رکھنا چاہتی تھی اور آئندہ کے لیے اسے ختم کر دینا چاہتی تھی؟ تو امی نے جو کچھ مجھے کہا اس نے تو میرے رونگٹے کھڑے کر دیے تھے۔ تم خود سوچو، میں ایک 10 سال کا بچہ اور زندگی کی اتنی تلخیوں سے روشناس ہونے لگا۔ امی نے بتایا کہ ان کے اوپر جنات عاشق تھے۔ وہ جنات امی کو ایک لمحے کے لیے بھی اکیلا نہیں چھوڑتے تھے، اور جب وہ ابو کے ساتھ امی کی شادی ہوئی تو وہ امی کے پیچھے پیچھے یہیں پر چلے آئے۔ امی نے ان سے پیچھا چھڑانے کی بہت کوشش کی لیکن وہ باز نہیں آئے۔ پھر شادی کے کافی عرصہ تک جب امی کے گھر اولاد نہیں ہوئی تو امی نے اولاد کی خاطر ان جنات سے مدد مانگ لی۔ ان جنات نے امی کا علاج کیا اور کچھ عرصے بعد ہی میرا جنم ہوا۔ اب وہ جنات یہی کہتے تھے کہ یہ ہمارا بچہ ہے اور اس کے اوپر ہمارا حق ہے، اسے ہم اس دنیا میں لے آئے ہیں، لیکن امی کسی طور بھی مجھے ان کے حوالے کرنے کو تیار نہیں تھی۔ ان جنات نے امی کو ہر طریقے سے تنگ کیا، کبھی راشن اٹھا کر لے جاتے تو کبھی امی کے کپڑے پھٹے ہوئے ملتے ہیں، کبھی ابو سیڑھیوں سے گر جاتے تو کبھی امی بیمار پڑ جاتی۔ الغرض گھر میں کوئی نہ کوئی پریشانی چلتی رہتی۔ پھر آخرکار ایک دن امی نے ان کے آگے ہار مان لی اور نے کہا کہ تمہارا جیسا دل کرتا ہے ویسے کرو، اگر تم میرے بچے کو اپنے ساتھ لے جانا چاہتے ہو تو لے جاؤ، لیکن اگر نہیں لے کے جانا چاہتے تو مت لے جاؤ۔ لیکن وہ جنات مجھے اپنے ساتھ نہیں لے کر گئے بلکہ اسی دنیا میں چھوڑ گئے اور کہنے لگے کہ وقت آنے پر ہم تم سے کام لیں گے، ابھی تم ہماری طرف سے آزاد ہو۔ اسی طرح کچھ عرصہ گزر گیا۔ امی کے پاس جنات کے متعلق کافی کتابیں موجود تھی کیونکہ امی کو پہلے تو جنات کا شوق تھا، لیکن پھر بعد میں جب جنات سے واسطہ پڑا تو انہوں نے جنات کے متعلق سب چیزیں اٹھا کر اوپر رکھ دی۔ اب بھی یہ کتابیں مجھے اسٹور میں ملی اور میں نے ان کو پڑھنا شروع کر دیا۔ ان کتابوں کو پڑھنے کے دوران مجھے ایک عجیب سی بات پتہ چلی اور وہ یہ بات تھی کہ جنات ایک چیز سے بہت ڈرتے ہیں اور اس چیز سے بچنے کے لیے وہ کروڑوں روپے دے جاتے ہیں۔ مجھے یہ بات بہت عجیب لگی، اسی لیے میں نے اس عمل کو کرنے کا سوچا، اور جب میں نے یہ عمل کیا تو واقعی جنات نے مجھے بہت سے پیسوں سے نواز دیا۔ دادا جی نے ابھی اتنا ہی کہا تھا کہ میں نے ان کی بات کاٹتے ہوئے ان سے پوچھا، آخر وہ کیا چیز تھی جس کے لیے جنات اتنے مہربان ہو جاتے تھے؟ تو دادا جی کہنے لگے، جنات اپنی اولاد سے بلیک میل ہو جاتے تھے۔ میں چونکہ جنات کی اولاد تھا اس لیے میں نے انہیں اپنے اوپر رکھ کر بلیک میل کرتا تھا کہ میں خود کو مار لوں گا، خود کو ختم کر لوں گا، ادھر دنیا میں کبھی نہیں جاؤں گا۔ تو وہ مجھ سے بلیک میل ہو جاتے اور پھر مجھے ڈھیروں روپے دیتے۔ میں اس میں بہت خوش تھا۔ میں نے آہستہ آہستہ کر کے جنات کے بارے میں علم حاصل کرنا شروع کر دیا اور عمل کر کے جنات میں سے کچھ جنات مستقل میرے پاس آتے۔ آہستہ آہستہ انہوں نے اپنی مکمل غلامی مجھے سونپ دی اور میں اس میں بہت خوش تھا۔
जिन्नात का मेरे घर गुलाम बनकर रहना मुझे बहुत खुशी देता था। मैं इनके ऊपर हर किस्म का हुक्म चला लेता और अपनी बात मनवा लेता। आहिस्ता आहिस्ता करके बहुत सारे जिन्नात को मैंने कब्जे में ले लिया और इनके ऊपर हुक्म चलाने लगा। इसी दौरान मैं 14 साल का हो गया और मेरे पास इतना रुपया पैसा हो गया कि देखने वाले परेशान हो गए, लेकिन वो सब भी मुझसे डरते थे, इसलिए मुझसे कोई सवाल नहीं करता था। इसी दौरान मेरी वालदा का इंतकाल हो गया। ये सदमा मेरे लिए बहुत बड़ा था, लेकिन जिन्नात के हमें को इस तरह के सदमात बर्दाश्त करना पड़ते थे, क्योंकि जिन्नात के ऊपर हुकूमत करने के लिए अपने प्यारों की कुर्बानी देना पड़ती थी। और मुझे ये बात अच्छी तरह पता थी कि जिन्नात ने ही मेरी वालदा को मारा है। इसके बाद वालिद साहब का भी 1 साल बाद इंतकाल हो गया, लेकिन मेरे अंदर और की खू की मुझे चैन नहीं देने देती थी, इसलिए मैं अपना इलाका छोड़कर यहाँ एबटाबाद में आ गया। लोगों को दिखाने के लिए मैंने एक होटल बना लिया और दरे पर्दा मेरा काम जिन्नात के ऊपर हुक्मरानी करना था। कुछ अरसे बाद मैंने शादी भी कर ली और फिर मेरे घर बेटा पैदा हुआ जो कि तुम्हारा बाप था। लेकिन जिन्नात ने एक दफ़ा फिर मुझसे कुर्बानी मांग ली और बेटा पैदा होने के साथ ही मुझे अपनी बीवी से हाथ धोना पड़ा। मेरी बीवी अचानक मुझे छोड़कर चली गई। मेरे लिए ये सदमा बहुत बड़ा था। जिन्नात के साथ काफ़ी दिन तक नाराज़ रहा, लेकिन ये इनके बस में भी नहीं था। और फिर आहिस्ता आहिस्ता करके मुझे सब्र आ ही गया। बीवी के मरने के बाद मैंने अपने बेटे की परवरिश बहुत अच्छे तरीके से की, इसका हर तरह से ख्याल रखा और इसे किसी चीज़ की कमी नहीं होने दी। लेकिन मैं इसे जिन्नात के अमल की तरफ नहीं लेकर आया। अगर से मैं चाहता था कि वो ये अमल सीख ले, लेकिन मैं इसे इस तरफ नहीं लेकर आया। शायद मैं दिल ही दिल में डरता था कि कहीं इसे भी ना खो दूँ, इसीलिए मैं इसे इन सब चीज़ों से दूर रखना पड़ता था। मेरा बेटा जब जवान हो गया तो मैंने इसकी शादी कर दी। मेरे दिल में डर मौजूद था कि कहीं अब की बार भी मुझे कुछ ना कहीं किसी की कुर्बानी ना देने पड़े, लेकिन शुक्र है ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। मेरे पास जिन्नात की ताकत बहुत बढ़ चुकी थी और रुपये पैसे की फरावानी भी थी। मेरा बेटा थोड़ा बहुत ये जानता था कि मैं जिन्नात के लिए अमल करता हूँ, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि जिन्नात मुझे पैसा ला कर देते हैं। वो मुझे मना करता और बाज रहने का हुक्म देता, लेकिन मैं इसे सहूलत से इनकार कर देता। जब तुम पैदा हुई तो तब मैं बहुत खौफज़दा था कि कहीं मेरा बेटा ये बहू या बहू दोनों में से किसी एक ही की कुर्बानी ना मुझे देनी पड़ जाए। लेकिन शुक्र है कि अब की बार भी जिन्नात ने कुर्बानी नहीं मांगे और इस तरह तुम परवरिश पाने लगी। सारे जिन्नात मेरे साथ बहुत अच्छा चल रहे थे। उन्होंने मुझसे दोबारा कोई कुर्बानी नहीं मांगे। लेकिन फिर एक दिन मुझे कादिर के ज़रिए पता चला कि तुम्हारे माँ बाप का एक्सीडेंट होना है। तब भी मुझे अंदाज़ा हो गया कि कुर्बानी देने का वक्त आ गया। इसलिए मैंने इस वक्त कुछ भी नहीं किया और सारा मामला कुदरत पर छोड़ दिया। शायद अगर हम वक्त पर पहुंच जाते तो वो बच जाते, लेकिन कुदरत को यही मंजूर था। दादाजी ने ये कहकर अपनी बात ख़त्म की, लेकिन मेरे दिमाग में हज़ारों सवाल थे, हज़ारों उलझने थी। मैं अजीब सी हालत में बैठी हुई थी। मुझे अब ऐसा लग रहा था कि अगली कुर्बानी मुझे देनी होगी। मेरी अचानक मौत वाक़ई हो जाएगी, ये सोच कर मुझे झुरझुरी सी आ रही थी कि इतने में फ़ोन की घंटी बजी और दादाजी फ़ोन सुनने लगे। होटल से फ़ोन था, वहाँ कुछ मसला हो गया था। दादाजी को अब वहाँ जाना था। दादाजी फ़ौरन होटल के लिए चले गए और मैं इन सारी बातों को सोच ही रही थी कि अचानक मुझे भूख लगी। मैं उठकर अपने लिए खाना निकाल लाई कि अचानक मुझे महसूस हुआ जैसे मेरे करीब कोई खड़ा है। मुझसे गर्दन घुमा कर भी इस तरफ नहीं देखा गया, पर मैं डर गई थी, इसलिए भूख होने के बावजूद खाना वहीं पर छोड़कर अपने कमरे में बंद हो गई। दादाजी अब मुझसे यही चाहते थे कि वो मुझे भी कुछ सिखा दें और जिन्नात पर अमल करने में मैं इनकी मदद करूं, क्योंकि वो अब काफ़ी बूढ़े हो चुके थे और उनके अंदर इतनी तवानाई बाकी नहीं बची थी कि वो जिन्नात के लिए अमल कर सकें। लेकिन ना जाने क्या बात थी, मैं ये काम नहीं करना चाहती थी और ना ही मैं दादाजी को खुलकर इनकार कर पा रही थी। इसलिए मैं सिर्फ चुपचाप थी और अपना वक्त गुजार रही थी। लेकिन एक दिन दादाजी खास तौर पर मुझे अपने पास बुला कर बैठ गए और अमल शुरू की कर दिया। इनका कहना था कि तुम इधर बैठ कर मुझे देखो और फिर बाद में तुम्हें भी यही
ایسا ہی کرنا ہے، یہ ہمارا کام ہے اور ہم جنات کی دنیا کے حکمران ہیں۔ پہلی بار مجھے یہ کام بڑا دلچسپ لگا۔ دادا جی کے ایک ایک عمل کو میں نے بہت غور سے دیکھا۔ مجھے یہ سب دیکھنا اچھا لگا کہ اگلے ہی دن میں نے دادا جی سے کہا، دادا جی کیا میں آج خود یہ عمل کر کے دیکھوں؟ تو دادا جی نے حیرانی سے میری طرف دیکھا اور کہنے لگے، بیٹا یہ بڑا سخت عمل ہے، الٹا بھی پڑ سکتا ہے۔ دادا جی نے جیسے مجھے ڈرانے کی کوشش کی، لیکن میں نے ان سے یہی کہا کہ میں یہ عمل کروں گی اور بالکل ٹھیک کروں گی۔ دادا جی ابھی مجھے اس عمل کی اجازت نہیں دے رہے تھے کیونکہ وہ عمل سخت تھا، الٹا پڑ جاتا تو میری جان کو بھی خطرہ ہو سکتا تھا۔ لیکن میری ضد کے آگے دادا جی ہار مان گئے اور بعدین خواستہ مجھے اس عمل کو کرنے کی اجازت دے تھی۔ دادا جی میری نگرانی پہ بیٹھ گئے۔ چنانچہ میں نے یہ عمل کیا اور میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب وہ عمل کامیاب ہو گیا۔ میں نے بچوں جیسی خوشی سے دادا جی کی طرف دیکھا تو ان کی آنکھوں میں اس وقت حیرت اور نمی تھی۔ میں مطمئن تھی کہ میں سیکھ چکی ہوں۔ دادا جی بھی خوش تھے، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ خوشیوں کی اتنی کم مدت ہوگی۔ دراصل میں نے جیسے کامیاب عمل کرنا شروع کیا، جنات نے دادا جی کی قربانی مانگ لی۔ دادا جی بہت بیمار ہو گئے، وہ جیسے بستر پر لگ گئے تھے، وہ چل پھر بھی نہیں سکتے تھے۔ میں نے جنات سے کہا کہ میں یہ عمل چھوڑ دیتی ہوں، میں آپ سے معافی مانگتی ہوں، لیکن انہوں نے کچھ نہیں سنا اور مسلسل دادا جی کو بیمار کرتے رہے۔ دادا جی کی کمزوری بڑھ گئی اور ان کے جسم میں طاقت نہیں رہی اور وہ دنوں میں ہی ہڈیوں کا ڈھانچہ بن کر رہ گئے۔ میں دادا جی کو دیکھ دیکھ کے کڑ رہی تھی اور میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ میں ان کی تکلیف اپنے سر لے لوں۔ اور پھر اسی حالت میں بستر پر کچھ دن رہنے کے بعد ایک رات دادا جی کا انتقال ہو گیا۔ میرے لیے یہ میری دنیا ہی اندھیر ہو گئی تھی۔ ماں باپ کے مرنے کے بعد دادا جی سے خاص انسیت ہو گئی تھی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ جب میں عملی طور پر اس میں شامل ہو جاؤں گی تو میرے دادا جی اس دنیا میں نہیں رہیں گے۔ میں پھوٹ پھوٹ کر روتی رہتی، میں خود کو قصوروار سمجھتی، خود کو کوستی۔ میں کئی دنوں تک اس صدمے سے کومے سے باہر نہیں نکل سکی۔ دادا جی کے اس دنیا سے گئے کہ میرا تو کسی کام میں دل ہی نہیں لگتا تھا۔ جنات میری خدمت کے لیے حاضر تھے، میرے ایک اشارے کے منتظر رہتے، لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ اب میں ان سے کیا کام لوں۔ میری تو دنیا ہی ختم ہو گئی تھی۔ قادر تو ایک لمحے کے لیے بھی مجھے تنہا نہیں چھوڑتا تھا۔ شاید اب دادا جی نے اسے میرے بارے میں کچھ خاص تاکید کی تھی، لیکن یہ طے تھا کہ اب اتنے بڑے گھر میں اکیلے رہنا اور اتنے بڑے بزنس کو سنبھالنا اور جنات کے اوپر حکمرانی کرنا، یہ سب بہت اور دادا جی ان کاموں کو بخوبی انجام دے رہے تھے۔ زندگی نے ایک بار پھر بلٹا کھا لیا تھا اور مجھے ایسی بند دلی پہ لا کر کھڑا کر دیا تھا کہ میرے پاس کوئی راستہ بچا ہی نہیں تھا۔ میں نے دادا جی کا سوگ منایا اور کچھ دن اچھی طرح رہ رو لینے کے بعد میں عملی طور پر اس میدان میں اتر آئی۔ قادر کو میں نے اپنے پلان کے بارے میں بتایا تو وہ بہت حیران ہوا اور حیرت میری نظروں سے کتنی دیر میری طرف دیکھتا رہا، لیکن شاید اسے یقین نہیں تھا کہ ایسا کچھ ہو سکتا ہے۔ میں نے قادر کے ذریعے اپنی ساری دولت کو ایک جگہ پہ جمع کیا۔ میرے پاس جتنا پیسہ روپیہ جمع تھا ان سب کو ایک جگہ اکٹھا کیا اور اس میں سے 3 حصے کر دیے۔ ایک حصہ میں انسانوں کے لیے خرچ کرنا چاہتی تھی، دوسرا حصہ جنات کے بھلائی کے لیے خرچ کرنا چاہتی تھی اور تیسرا حصہ میں اپنے لیے مخصوص رکھنا چاہتی تھی۔ قادر اس بات پر بہت حیران ہوا ہے، پھر جنات اور انسانوں کی بھلائی کے لیے خرچ کرنا کیا بہت ضروری ہے؟ یہ میں جانتی تھی کہ ایسا کیوں ضروری ہے، کیونکہ میں یہ نہیں چاہتی تھی کہ اب جنات تو بھی کسی کی قربانی مانگے۔ میرے پاس اب کچھ بچا بھی نہیں تھا سوائے میرے اپنے، اسی لیے میں جنات کے اوپر وہ رقم خرچ کرنا چاہتی تھی۔ اگر دادا جی اس پیسے میں سے کچھ جنات کی بھلائی کے لیے خرچ کرتے تو شاید آج وہ زندہ ہوتے۔ میں نے قادر کو ایک بہت بڑی رقم دی اور کہا، یہ رقم ان جنات میں بانٹ دو جو ہمارے غلام ہیں، اور اگر وہ رقم کم پڑ جائے تو اور لے لینا۔ قادر حیرت سے میری طرف دیکھ رہا تھا، لیکن میں نے اس کی حیرانی کو نظر انداز کیا اور کہا، جاؤ جو کہا ہے وہ کرو۔ میرا حکم سنتے ہی قادر وہاں سے چلا گیا اور پھر کافی دیر بعد وہ واپس آیا تو بہت تھکا ہوا تھا۔ کہنے لگا، ہزاروں کی تعداد میں ہمارے غلام ہیں، ان سب میں نے وہ رقم بانٹ دی ہے، کچھ ابھی باقی رہتے ہیں،
इनके लिए मैं यहाँ से लेकर जाना चाहता हूँ। मैंने कादिर को और भी काफ़ी रकम दी और कहा कि इन जिन्नात को भी ये रकम दे दो और अगर और भी चाहिए तो यहाँ से नहीं जाना। कादिर बहुत हैरत से मेरी तरफ देख रहा था। मुझे पता था कि इसके दिल में क्या चल रहा था, लेकिन मैंने फ़िलहाल इसे इग्नोर किया करना ही मुनासिब समझा। कादिर वो रकम लेकर चला गया और फिर काफ़ी देर बाद वापस आया और आते ही मेरे पैरों में गिर गया और रोने लगा। कहने लगा, बाजी आप कौन हैं, आप क्या हैं? दूसरे लोग हमारा फ़ायदा उठाते हैं, हमसे अपने काम करवाते हैं, हमारा गलत इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आपने तो हमारी भलाई का सोचा, हमारे ऊपर रकम खर्च की। आप फरिश्ता हैं। कादिर इस कदर रोता जा रहा था और अपने जज्बात बयान कर रहा था। मैं इसके दिल की कैफियत समझ सकती थी, क्योंकि मेरे दादाजी ने कादिर और इसी जैसे और बहुत सारे जिन्नात की मदद से इतनी दौलत इकट्ठी की थी और अब वही दौलत वो जमा कर रहे थे। लेकिन मैंने दौलत का लालच नहीं किया, बल्कि इस दौलत से इन जिन्नात की मदद की। इसीलिए कादिर ऐसे कह रहा था। मैंने आहिस्ता आहिस्ता वो रकम जिन्नात के ऊपर और इंसानों के ऊपर खर्च करनी शुरू कर दी। मैं कादिर से जो कहती वो मेरा वो काम कर देता। मैंने इसके बाद जिन्नात के ऊपर हुक्मरानी के लिए कोई अमल नहीं किया। मैं इस सिलसिले को ख़त्म कर देना चाहती थी। मैं नहीं चाहती थी कि ये सिलसिला हमारी नस्लें तबाह करे। जिस तरह दादाजी की माँ, फिर मेरे माँ बाप और फिर अब खुद दादाजी इस दुनिया से रुखसत हुए, वो सब इसी जादू और अमल की वजह से था। मैं अब ये सिलसिले ख़त्म कर देना चाहती थी, अपनी ज़िंदगी आराम से गुजारना चाहती थी। मेरे पास होटल था और होटल के अलावा ये घर था। मैं होटल का बिज़नेस करके अपनी ज़िंदगी अच्छी तरह जी सकती थी। इसलिए इसके अलावा जितनी भी जायदाद और रुपया पैसा था, मैंने वो सब इंसानों और जिन्नात के भलाई के लिए खर्च करना शुरू कर दिया। कादिर को मैंने अपना मशीर ख़ास रख लिया और वो हर काम में पेश रहता और मैं जब भी इसे कोई काम बताती तो वो जल्द से जल्द करने की कोशिश करता। मुझे कादिर पर अंधा एतमाद था, क्योंकि मैं जानती थी कि वो इंसान नहीं है और इसीलिए वो मुझे धोखा नहीं दे सकता। और कादिर ने भी मेरे इस यकीन को हमेशा सलामत रखा। और भी इसी तरह कुछ दिन गुजर गए तो एक दिन मेरे दिल में जाने क्या ख्याल आया कि मैंने इसे भी अमली जामा पहनाने का सोचा। मैंने जब कादिर को इस बारे में बताया तो वो कितनी देर पहले तो हैरत से मुझे देखता रहा और भी मेरे कदमों में गिर गया और कहने लगा, आप बहुत हसीन हैं, आप बहुत बड़ी हैं। मैंने कादिर को अपने कदमों से उठाया और कहा, कादिर आइंदा तुम ये हरकत मत करना। मैं भी एक आम इंसान और मुझ में कुछ भी खास नहीं, इसलिए तुम आइंदा किसी इंसान के सामने नहीं झुकोगे। मैंने जब कादिर से ये कहा तो वो अपने आंसू साफ करता मुझे देखकर मुस्कुरा दिया। मेरे कहे के मुताबिक कादिर ने सारे जिन्नात को एक जगह पे इकट्ठा कर लिया। वो हज़ारों की तादाद में थे। वो सारे जिन्नात मुझे देखकर एकदम मेरे आगे झुक के। मुझे ये चीज़ बहुत अजीब लगी। दादाजी, आपने मुझे किस किस्म की चीज़ों में डाल दिया था और मैं कौन होती हूँ किसी को अपने आगे झुकाने वाली। मुझे एकदम ये सोच कर जुड़जुड़ी सी आ गई कि इसका हिसाब भी मुझे देना होगा। मैंने जब सारे जिन्नात को इकट्ठे देखा तो मुझे बहुत ज़्यादा हैरत हुई। दादाजी ने इतने ज़्यादा गुलाम इकट्ठे किए हुए थे। अगर जो मुझे पहले खबर होती तो मैं दादाजी को इसरार करके इन सबको आज़ाद करवा देती, लेकिन अब भी देर नहीं हुई थी। दादाजी की माँ, मेरे माँ बाप और बाबा जी की आखिरत संवारने के लिए ये सब अब बहुत ज़रूरी हो गया था। इसलिए मैंने इन सब जिन्नात को मुखातिब करके कहा, आज से तुम सब आज़ाद हो, तुम सब अपनी ज़िंदगी के मालिक हो, तुम सब को मैंने आज़ाद किया। जितनी रकम मैंने तुम लोगों को दी है, इससे अपना घर बसाओ और अपनी ज़िंदगी गुजारो। अगर ज़रूरत पड़े तो और ले लो, लेकिन जब मेरा तुम पर कोई हक नहीं, तुम लोग मेरी तरफ से आज़ाद हो। इस वक्त जिन्नात हैरत से मुझे देखने लगे। अब सब दोबारा मेरे आगे झुक के। मैं पहले तो देखती रही और कहा, आइंदा तुम लोग किसी इंसान के आगे नहीं झुकोगे। तुम्हें मुकम्मल इख्तियार हासिल है कि तुम अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारो, इसलिए दोबारा कभी मेरे सामने भी इस तरह मत झुकना। इसके बाद वापस घर आ गई। कादिर अब भी मेरे साथ ही था। मैंने कादिर को देखकर हैरत का इजहार किया और कहा, कादिर, क्या तुमने सुना नहीं, मैंने सबको आज़ाद कर दिया, आज से तुम भी आज़ाद हो। मेरी बात सुनकर कादिर की आंखों में आंसू आ गए। हैरत उतर आई और फिर बेबसी से कहने लगा, मैं आज़ाद नहीं होना चाहता, मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ, मुझे खुद से अलग मत करें। कादिर ने कहा। तो मैंने इसे समझाने की कोशिश की और यही कहा,
کہ اب یہ ممکن نہیں ہے، میں اب اس راستے کو مکمل چھوڑ چکی ہوں۔ میں نہیں چاہتی کہ اس کی وجہ سے میرے بڑوں کے اوپر کوئی مصیبت آتی رہے، اس لیے آج سے تم بھی آزاد ہو۔ میں اب کسی بھی جنزاد کو اپنا غلام نہیں رکھنا چاہتی۔ لیکن قادر میری بات ماننے کے لیے تیار نہیں تھا، وہ یہی چاہتا تھا کہ میرے ساتھ رہیں، اور میں اب کسی بھی جنزاد کو اپنے ساتھ نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ لہٰذا میں نے اچھے طریقے سے قادر کو رخصت کر دیا۔ قادر وہاں سے روتا ہوا گیا۔ میرے دل کو افسوس تو ہوا، لیکن یہی بہتر تھا۔ اب میں نے اپنے اگلے پلان پر عمل کرنا شروع کر دیا۔ میں نے اپنے ہوٹل کے مینیجر سے کہا ہے ہوٹل بکنے کے لیے لگا دے دو۔ ہوٹل بہت اچھی جگہ پر تھا اور بہت بڑا ہوٹل تھا، اس لیے جلد ہی اس کی بہت اچھی قیمت لگ گئی۔ میں نے ہوٹل بیچ دیا اور گھر کو پرانے ملازم کے سپرد کر کے میں وہاں سے نکل آئی۔ میں اب اس شہر میں نہیں رہنا چاہتی تھی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ یہاں پر زندگی گزاروں، کیونکہ قدم قدم پر یہاں پر ماں باپ کی یادیں بکھری ہوئی تھیں، اور یہیں پر دادا جی کے ساتھ گزارے ہوئے دن مجھے یاد آتے ہیں۔ اس شہر نے مجھے اگر بہت کچھ دیا تھا تو میرے اوپر بہت ظلم بھی کیا تھا، اس لیے میں نے اس شہر کو چھوڑ دیا اور کہیں اور رہائش اختیار کر لی۔ گھر کی طرف سے جو کر آتا اس کے ساتھ میرا گزارا اچھے طریقے سے ہو رہا تھا۔ ہوٹل کے سارے پیسے میں نے بینک میں ڈپازٹ کروا دیے تھے تاکہ وقت ضرورت میرے کام آ سکے۔ میں 25 سال کی ہونے والی تھی۔ مجھے وہ گھر چھوڑے ہوئے تقریباً 8 سال گزر چکے تھے، اور میں ایک بار پھر پلٹ کر وہاں نہیں گئی۔ میں اب اپنی شادی کے بارے میں سوچ رہی تھی، کیونکہ جب محلے میں رہائش پذیر تھی وہاں پر ایک اماں سے یہ مجھے اپنی بیٹیوں کی طرح سمجھتے تھے، اور انہوں نے ہی اپنے بیٹے کا رشتہ مجھے دیا تھا، اور کہہ رہے تھے کہ جیسی بہو میں اپنے لیے چاہتی تھی تم بہو ویسی ہو۔ میں نے سوچنے کے لیے کچھ وقت مانگا۔ انہیں معلوم تھا کہ میرے سر پر کوئی بڑا نہیں ہے۔ میں نے انہیں ہوٹل والی رقم اور گھر کے بارے میں نہیں بتایا تھا، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ کسی لالچ کے پیچھے رشتہ کریں۔ انہوں نے اپنے ہی بیٹے کے لیے میرا رشتہ مانگ لیا تو میرے پاس انکار کی کوئی وجہ نہیں تھی، اس لیے میں نے شادی کے لیے ہاں کر دی۔ سادگی سے نکاح ہونا قرار پایا تھا۔ اگلے دن ولیمے کی دعوت تھی۔ آنٹی کا بیٹا امجد ایک بہت اچھا اور مہربان شخص تھا۔ وہ ایک گاڑیوں کے شو روم میں کام کرتا تھا اور اس کی اچھی خاصی تنخواہ تھی۔ آنٹی نے امجد سے بھی اس کی رضامندی بھی پوچھی تھی، جو کہ امجد نے خوشی خوشی دے دی تھی۔ نکاح کر کے میں امجد کے گھر چلی آئی۔ وہ میرے لیے بہت محبت کرنے والے شوہر ثابت ہوئے۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ امجد مجھ سے محبت کرتے ہیں، لیکن امجد کہہ رہے تھے کہ میں نے جب سے تمہیں دیکھا تھا میں اس دن سے تمہاری محبت میں مبتلا تھا، اور میں نے اسی وقت سوچ لیا تھا کہ میں تم سے ہی شادی کروں گا۔ میں نے امجد سے پوچھا بھی کہ آپ نے پہلی بار مجھے کب دیکھا تھا؟ تو امجد اس بات پر صرف مسکرا دے، کچھ کہتے نہیں۔ ہماری زندگی اچھے طریقے سے گزر رہی تھی۔ 2 سال کا عرصہ بیت گیا اور میرے گھر ایک بیٹی نے جنم دیا۔ ہم بہت خوش تھے، کیونکہ بیٹی کے پیدا ہوتے ہی امجد کی ترقی ہو گئی تھی اور تنخواہ میں بھی بہت اضافہ ہو گیا تھا۔ لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ میری خوشیوں کی مدت اتنی مختصر ہوگی اور میں ایسے منہ کے بل گروں گی جیسے کبھی اٹھوں ہی نہ۔ میرے تو گمان میں بھی نہیں تھا کہ میرے ساتھ زندگی میں کچھ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ دراصل ہوا یہ تھا کہ ایک دن میری طبیعت بہت زیادہ خراب تھی اور میں کمرے میں آرام کر رہی تھی۔ میری بچی میری ساس کے پاس تھی۔ اچانک نہ جانے مجھے کیا ہوا، دل کو ایک بے چینی سی لگی اور میں اٹھ کر بیٹھ گئی۔ باہر آئی، میرے ساس کے کمرے کے سے باتوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میں حیران ہو گئی کہ اس وقت کون ہے، لیکن وہ آواز امجد کی تھی۔ امجد اس وقت گھر کیسے آ گئی؟ میں یہ سوچتی ہوئی کمرے کی طرف بڑھی تو اپنا نام سن کر ٹھٹک کر رہ گئی۔ اب جب میرا نام لے کر کہہ رہے تھے اماں میں ردا کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، میں نے آج تک اس کے جیسا مہربان اور ہمدرد کسی کو نہیں دیکھا، لیکن ان کی ماں کہہ رہی تھی کہ بس کر دے قادر، اب بہت وقت ہو گیا ہے، اب تو اس کا ہوٹل اور گھر لے اور یہاں سے نکل چلتے ہیں۔ اب کتنی دیر تک ہم اس ڈرامے کو رکھیں گے؟ قادر کا نام سن کر میں تھوڑا حیران ہو گئی کہ آخر امجد کی ماں اسے قادر کیوں پکار رہی ہے، لیکن امجد کہنے لگے نہیں ماں، میں اب یہ ساری زندگی ردا کے ساتھ ہی گزاروں گا، میں اب یہاں سے کہیں نہیں جا سکتا۔ ہاں تم نے جانا ہے واپس تو چلی جاؤ، امجد نے کہا۔ تو میں حیرانی سے سوچ رہی تھی کہ یہ کہاں جانے کی بات کر رہا ہے۔
اور پھر امجد کی ماں کہنے لگی اگر تو میرے ساتھ واپس نہیں جائے گا تو میں ردا کو سب کچھ بتا دوں گی کہ تو ایک جن زادہ ہے اور تیرا نام قادر ہے، تو اس کے ساتھ پہلے کام کرتا رہا ہے، دیکھ میری بات مان اور میرے ساتھ چل۔ اس بات پر امجد خاموش ہو گئے اور کچھ بولے ہی نہیں، لیکن میں اس وقت ایسے دھماکوں کی زد میں تھی جو گاہے بگاہے میرے ارد گرد ہو رہے تھے۔ مجھے خبر نہیں تھی کہ امجد دراصل قادر تھا، اور آج جب پتہ چلا تو میرا وجود فرخچوں میں اڑتا دکھائی دے رہا تھا۔ آخر قادر نے میرے ساتھ یہ دھوکہ کیوں کیا؟ مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی، اور یہ اسی شام کی بات تھی۔ امجد نے مجھے پاس بٹھا کر سب کچھ سچ سچ بتا دیا، اور یہ بھی کہا کہ میں تمہیں بہت پہلے اس سب کے بارے میں آگاہ کرنا چاہتا تھا، لیکن میں ڈرتا تھا کہ تم کہیں مجھے چھوڑ نہ دو۔ وہ تو اب اماں نے مجھے مجبور کیا ہے اور دھمکی دی ہے کہ اگر میں اس کے ساتھ جہاں سے واپس نہیں گیا تو وہ تمہیں ساری حقیقت بتا دیں گی، اس لیے میں نے یہی مناسب سمجھا کہ میں تمہیں خود ساری حقیقت بتا دوں۔ امجد یا قادر جو بھی کہیں مجھ سے کہا تو میں چپ کر گئی، لیکن پھر جب میں نے اپنے دل کو ٹٹولا تو اس میں بھی امجد کی محبت اسی طرح موجود تھی جیسے پہلے دن تھی۔ اس لیے میں نے امجد کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا اور کہا میں آپ سے دور نہیں رہ سکتی، مجھے آپ ساری حقیقتوں کے ساتھ اسی طرح قبول ہیں۔ میری بات سن کر امجد محبت سے مسکرا دیا۔ مجھے یقین ہو چلا تھا کہ میری زندگی میں اب کبھی کوئی پریشانی نہیں آئے گی۔ ہاں تو ڈیئر ویورز، آپ کو آج کی کہانی کیسی لگی؟ امید ہے بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، اس لیے ویڈیو کو لائک کر دو اور چینل کو سبسکرائب کر دو۔ تو اگلی نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ، اور اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، جانے سے پہلے ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔